ہم جب چھوٹا تھا نا تو ہماری امی بولتی تھی کہ بی بی سی پہ جائیں گے, جا کے انٹرویو دیں گے. ہم کو بہت دل کرتا تھا کہ ہم ہمیشہ بی بی سی اردو پہ آئے گا. عورت کی زبان بند اچھی لگتی ہے, ورنہ میں تمہارا ورنہ کیا, ورنہ کیا کرے گا تم؟ اب لے کر چل رہے ہو یا دودا جی کو آواز؟ آپ کا جو ڈرامہ ہے میرے ہم نشین, وہ اس وقت بہت مقبول ہے. خجستہ کا کردار آپ کو کیسے ملا اور اس کی تیاری کے لیے آپ نے کیا کیا؟ آئی کین ناٹ سے ایکسیپٹ کہ آئی واز سو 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 ایکسائٹیڈ. کم چیزیں آتی ہیں کہ جس میں آپ کہتے ہیں کہ ہاں دیر از دس رسک دیٹ آئی وانٹ ٹو ٹیک. خجستہ واز دیٹ, میرے لیے خجستہ وہ تھا. اینڈ دین آئی اسٹارٹڈ ٹاکنگ, کہ میں نے بات کرنا شروع کی کہ جیسے ہم پٹھان بھائی کے پاس جاتے ہیں چائے پینے کے لیے, تو میں نے ان سے پوچھا اور میں نے اپنے ڈرائیور بھائی کو بولا, میں نے کہا مجھے دو چائے منگانی ہے, ٹھیک ہے, اور مجھے میٹھا کم چاہیے, بتاؤ کیسے بولوں گی؟ تو کہتے ہیں ان کو بولو دعا چائے راوڑا کھا گا ڈر کم. سو آئی واز لائک فائن. تو میں نے اس کو پریکٹس کرنا شروع کر دیا. شوٹ سے واپس آ رہی ہوں, لاہور میں شوٹ پہ ہوں میں انتہائش کی, اور میں واپس آتے ہوئے بیٹھی ہوئی کہہ رہی ہوں لالا بابا لالا, اور میں ایسے کہ مطلب وہ ایک تاکہ وہ ورڈ کا ایک جو اینڈ ہے وہ میں اس کو کس طریقے سے مطلب آئی ووڈ میک اٹ مور چوپی ان اے وے, مطلب مو اور اکیڈمی دور توڑی ہے, یہی گاڑی اشارہ سے سیدھا چلے جاؤ آگے اکیڈمی آ جاتی ہے, ساری لڑکیاں ابھی تو وہی پر تیاری کرنے جا رہی ہیں نا. ایکسنٹ کیونکہ تھوڑا سا مشکل سا بات ہے کہ مطلب, اور ایسا ہوا بھی کہ جب ہم شروع میں کرے تھے تو پیپل وی لائک نہیں یہ کیا ایکسنٹ ہے, پھر تھوڑے ٹائم بعد پیپل وی لائک اچھا ہاں اس کا ایکسنٹ صحیح ہے, پھر تھوڑے ٹائم بعد پیپل وی لائک اچھا یہ ہو, تو مطلب اٹس اے مکس رسپانس اینڈ اٹس ویری ٹرکی. تو آپ نے اپنے ڈرائیور سے سیکھا کہ کس طرح سے ڈرائیور سے چائے والے بھائی سے, اور مطلب سن کے, اور پھر میں نے جس وقت میں آ رہی تھی تو میں نے اپنے جب ہم شوٹ پہ جا رہے تھے اور میرا پہلا دن تھا میں بہت پریشان تھی, میں نے کہا میں تو نہیں کر سکتی, اور اس سے پہلے یہ ہوا کہ انہوں نے کہا کہ اچھا جب ہم میٹنگ میں گئے واپس آ کے, میں آفس گئی میٹنگ میں, انہوں نے کہا اب ہم ایکسنٹ نہیں رکھیں گے, میں نے کہا اچھا آپ ایکسنٹ نہیں رکھیں گے, میں نے کہا اچھا میں نے تو پریکٹس کی ہے, میں نے کہا اچھا کیسے بھولوں گی, میں نے کہا اچھا بھول جاؤں گی تو پھر اس میں اور باقی کیریکٹرس میں کیا فرق رہے گا, میں نے کہا پھر تو خجستہ ول بی اے نارمل گرل لائک اینی ادر گرل اینی ادر کیریکٹر. خیر جب ہم سیٹ پہ گئے تو پھر ہمارے ڈائریکٹر صاحب جو ہیں علی فیضان, انہوں نے کہا کہ ہلکی سی لہر لے آؤ. اب میں نے یوں کر کے دیکھا, میں نے کہا یہ کیا بات ہے, نہیں نہیں نہیں, میں نے کہا اچھا صحیح ہے ٹھیک ہے, اور میں نے کہا اوکے ڈن لیٹس ڈو اٹ. تو پہلے دو تین دن آئی واز میں نے کسی کو نہیں بتایا, بٹ آئی لٹرلی یوز ٹو کال آر ایس اینڈ میں کہتی تھی کہ مجھ سے نہیں ہو رہا, میں امی کے گھر جاتی تھی میں کہتی تھی امی مجھ سے نہیں ہو رہا, میں نے کہا میں نے غلط کر لیا, میں کر ہی نہیں سکتی, یہ تو میں ہوئی نہیں, میں جو کر رہی تھی میں صحیح کر رہی تھی, مجھ سے نہیں ہو سکتا. تو جب آپ ہیرو ہیروئن کو کیریکٹرز بناتے ہیں تو ٹرکی سی چیز ہو جاتی ہے. آئی ریممبر جب میں سیٹ پہ گئی ہوں, اور پہلے تو میرا اکیلے کام ہو رہا تھا, یونیورسٹی کا سارے سینس ہو رہے تھے, جن لوگوں نے کہا کہ اچھا اب دیکھو اب اس کا ایکسنٹ صحیح ہو گیا تو وہ پہلے شوٹ ہوئے ہوئے تھے, ٹھیک ہے. اور جب میں واپس سیٹ پہ گئی ہوں سوات میں اور جو ساری چیزوں میں, تو یو نو وہاں پہ جا کے ایوری ون سے تم اتنا اچھا بول رہی ہو اب ہمیں بولنا پڑے گا, مطلب ایکچولی ایوری ون کیم اپ دے لائک اب ہمیں بھی بولنا پڑے گا, اب ہمیں یار یہ تم نے کیا کیا ایکسنٹ میں بات کیا, تم تو پڑھی لکھی ہو ایکسنٹ میں بات کری تو ہمیں تو ڈیفینیٹلی کرنا پڑے گا کیونکہ ہم تو جاہل ہیں. میں نے کہا اب کر لو, آئی ڈڈ مائی پارٹ یو ڈو یور پارٹ. سو یا بٹ اٹ واز فن, اٹ واز امیزنگ. میرے ہم نشین میں آپ کی اور احسن خان کی کیمسٹری کو بہت پسند کیا گیا, بہت نوک جھوک ہوتی رہتی تھی, کوئی ایسا دلچسپ قصہ جو آپ ہمیں بتا سکتے؟ ایک سین تھا کہ وہ نا مطلب ایسے کھڑا ہوتا ہے سامنے اور ایسے کر کے ہاتھ رکھتا ہے نا کہ کہاں جا رہی ہو, ٹھیک ہے. اچھا ایون فار دا پیرنٹس وہ ٹی وی پہ دیکھ لیتے ہیں ایک الگ بات ہوتی ہے, لیکن جب سامنے دیکھتے تو وہ سامنے کھڑے ہو کے نا یوں دیکھ رہی ہے جیسے آڈینس دیکھتی ہے. میں نے کہا امی آپ پلیز ادھر چلی جائیں ہم شوٹ کریں. نہیں میں دیکھوں گی, ٹھیک ہے. تو نا انہوں نے کہا کہ اچھا تم میں دروازہ نہیں ہوں دیوار ہوں تم مجھے توڑ کے اندر نہیں جا سکتی, جب وہ بولتے تو میں کہتی ہوں میں جو ہے نا تم جالا ہو میں تمہیں توڑ کے چلی جاؤں گی. تو یہ سر اب تو میں تمہارا ہاتھ بھی نہیں پکڑ سکتا تمہاری اماں سامنے کھڑی ہو. میں نے کہا تم پکڑ کے دیکھو ہم تم کو بتاتا ہے پھر. تو مطلب اوبویسلی وہ امی کھڑی تھی تو انہوں نے مطلب آگے سے اس طریقے سے کرے تھے, تو امی بتا کہ نہیں ہاں میں کھڑی ہوں. میں نے کہا امی کیا ہوا آپ کو؟ ہم عورتیں گھر بناتے ہیں عدنان, مکان کو گھر بناتے ہوئے سالوں گزر جاتے ہیں. پہچان کے بارے میں آپ نے بات کی, یہ جب شروع ہوا تھا ڈرامہ تو بہت ساری عورتیں جو تھیں وہ اس سے کنیکٹ کر سکتی تھیں, آپ نے خود بھی ابھی بتایا. اختتام ہوا جو اس کی لاسٹ ایپیسوڈ تھی, اس سے لگا کہ بالکل وہی روایتی اس کا اختتام ہوا ہے.
آپ کا اس پر کیا کہنا ہے؟ مجھے ایسا نہیں لگتا. جس وقت یہ شروع ہوا مجھے نہیں لگا کہ روایتی, ایک تو اس کا ٹاپک روایتی نہیں تھا. کچھ لوگوں نے کہا یہ کیا اسٹیوپڈ سی بات کر دی, اس میں کیا ہو گیا, اس میں یوں کیوں کر. آپ کے لیے نہیں ہوگی کوئی بات, مطلب میں نے جس وقت ایون اپنے ہسبینڈ سے ڈسکس کیا تو آر ایس نے بھی مجھے یہی کہا کہ اگر ایسا ہو تو مطلب آئی تھنک میں بھی چلا جاؤں گا. مطلب ایک بہت بڑی بات ہے کہ آپ نے 12 سال 13 سال 15 سال آپ نے ایک کسی دوسرے بندے کے ساتھ زندگی گزاری ہے جو آپ کو آپ کے نام سے نہیں بلاتا, کسی اور کے نام سے بلاتا ہے. آپ کی آئیڈینٹیٹی تو ختم ہو گئی نا, آپ کی پہچان تو واقعی نہیں ہے. آپ کے جو پروجیکٹس ہیں دیوانگی, فطور, بے رخی, رمز عشق, ان سب میں جو ابھی آپ کے پچھلے پروجیکٹس ہیں اس میں کہیں نہ کہیں آپ ایک بے بس لڑکی کا کردار ادا کرتی نظر آئی ہیں. آپ کے اسکرپٹ چوز کرنے میں اب کیا چینج آیا ہے؟ آپ نہیں سلیکٹیو ہو گئی ہیں؟ دیکھیں میں اگین وہی سلیکٹیو, آئی واز ویری سلیکٹیو ہمیشہ سے. میرے پاس جو اسکرپٹس آتی تھیں میری کوشش ہوتی تھی ان میں سے میں سلیکٹیو ہی رہوں اور میں اس میں سے سلیکٹ کر کے ہی کام کروں, جتنا ڈفرینٹ جتنا اچھا کر سکتی ہوں. جیسے میں نے آپ کو شروع میں کہا کہ آپ کے پاس بہت مشکل ہوتا ہے کہ آپ کے پاس وہ اسکرپٹس پہنچیں کہ آپ ان میں سے پھر سلیکٹ کر سکیں. آپ کے پاس آتی وہی اسکرپٹس ہیں جو کہ زیادہ تر کیونکہ کام بھی وہی ہو رہا ہوتا ہے تو اسی پہ کام چلتا رہتا ہے. لیکن ادر دین دیٹ میں عورت کی خود مختاری پہ جو ہے بلیو کرتی ہوں. موسم دیکھو, آسمان دیکھو, پنچھی دیکھو, ایسا لگتا ہے کہ جیسے ابھی کوئی ناول کا ہیرو آئے گا اور میرا ہاتھ تھام کے کہے گا چلو شرمین میں تمہیں اپنے ساتھ دور لے چلوں. لیکن مجھے لگتا ہے کہ وہیں پہ میں ایک بیلنس ریلیشن شپ پہ بلیو کرتی ہوں. مجھے لگتا ہے کہ ایک بیلنس ریلیشن شپ ہونا چاہیے اور ایون ایک بیلنس کیریکٹر ہونا چاہیے. آپ اپنے ڈراموں میں اور سوشل میڈیا پہ بھی جو آپ کی پریزنس ہے وہ بڑی دیسی لڑکی کی سی ہے, کیا یہ آپ کا کوئی کانشیس ڈیسیشن ہے کہ آپ نے اپنے آپ کو اسی طرح پریزنٹ کرنا ہے؟ نہیں, اچھا ایک تو ابھی جو لوگ مجھے دیکھتے ہیں زیادہ تر میرے کام کے ذریعے دیکھتے ہیں. میں نے جو ابھی تک کام کیا, جیسے آپ نے کہا میں نے کافی مشرقی ہی کام کیا ہے, کافی ایسا ہی کام کیا ہے جو کہ ایسٹرن کہیں گے, بہت پاکستانی اور بڑا اچھا مشرقی. تو کیونکہ اس کے ذریعے دیکھتے ہیں تو لوگ میرے کیریکٹر سے زیادہ ریلیٹ کرتے ہیں. آپ کے کام پہ آپ کے فرینڈس اینڈ فیملی کی طرف سے کیا رسپانس آتا ہے؟ بہت اچھا, آئی لو دیم. میری امی بہت شوق سے دیکھتی ہیں, پہلے رضوے نہیں دیکھتے تھے, اب رضوے بھی دیکھتے ہیں اور ابو نہیں دیکھتے, بٹ ابو کچھ یوٹیوب پہ یا کہیں پہ کچھ ہوتا ہے اور لوگ تعریف کر رہے ہوتے ہیں کچھ بھی تو ہی سینس نہیں کہ دیکھو ایسے کچھ, اور میں کہتی ہوں آپ کبھی میری تعریف نہیں کرتے میری ایکٹنگ کی, بیکاز ابو بہت کین آئی رکھتے ہیں کہ ایکٹنگ, تو کہتے ہیں آپ اچھی کرتے ہیں. میں نے کہا آپ نے دیکھا ہے کوئی پلے جو آپ مجھے بتاتے ہیں؟ آپ نے ایک بار سنگنگ بھی کی, آگے سنگنگ پرسو کریں گی؟ اگر میں نے گانا سیکھ لیا تو, ورنہ کوشش کروں گی نہ کروں. اگین مجھے لگتا ہے کہ کسی کو یا تو آپ وہ کام بہت اچھا کریں یا ان کو کرنے دیں جو بہت اچھا کرتے ہیں. بی بی سی کے دیکھنے والوں کے لیے کچھ گا کے سنائیں گی آپ کی آواز وہ سننا چاہتے ہیں؟ لگ جا گلے کہ پھر ہنسی رات ہو نہ ہو, آئی تھنک بس. اوکے, تھینک یو.